ضرورت ہے. اجل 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 اجل. اچھا لاؤ پڑھ دینے. آپ بھی جاؤ امام زمانہ, آپ بھی جاؤ امام زمانہ. ایسے نہیں رضوی صاحب, مومن ہے, موالی ہے, آزادار ہے. ان آنکھیں میں قصیدہ امام زمانہ دا ہی شروع کیتا ہی, لیکن ان آنکھیں جی نہیں, آپ ہی جاؤ امام زمانہ. وقت دی ضرورت ہے, ہاتھ اٹھاؤ سردی نو دور کرو, باواز بلند آکھو آپ بھی جاؤ امام زمانہ. تہاڈی آواز مقام امام زمانہ پہ پہنچ جائے. تھوڑا اور زور لاؤ. سارے رستے سجائے ہوئے ہیں, اپنی آنکھیں بچائے ہوئے ہیں, آپ ہی جاؤ. ملک احمد بھائی مجھے مولا کی قسم, با وضو کھڑا ہوں 14 کی کچہری میں, مجلس اپنے رخ خود پکڑ رہی ہے. کیا روحانیت ہے بھائی اقبال شاہ جی, مولا تہاڈی زندگی دراز فرمائے. بہت اچھا مصاحب دے والے نا, بہت بڑا نام. سر سید سردار دی موجودگی چ ایک شیر پڑھنا نہیں, تہاڈی دل دی آواز پڑھنی ہے. بابا دے بلند آکھو یا امام المنتظر. نہیں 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 یار, تھوڑا زور لاؤ. یا امام المنتظر. پچھلے بھی زور لاؤ. یا امام المنتظر. یا امام المنتظر. الاجل اجل کی صدائیں گونجتی ہیں زمانے میں مولا, بجھلا جائے کہیں میری آنکھیں, دیر کر دو نہ آنے میں مولا, تجھ کو دیکھے بنا مر نہ جائے, جلد سانسیں بچائے ہوئے ہیں, اپنی آنکھیں بچائے ہوئے ہیں, آپ بھی جاؤ. شیر ہور پڑھا پڑھیں شیر ہور. من مولا دی قسم وقت دے امام دا قصیدہ پڑھیا. ساڈے محافظ سرکار قائم ہیں, جس نے کیتا میرا ہاں ڈکھنا ہے. کب نگاہوں کو دیدار ہوگا, کب نگاہوں کو دیدار ہوگا, دوریاں اب خدا نا مٹا دو, واسطہ ہے علی سیدہ کا, اپنے چہرے سے پردہ